बिस्मिल्लाह रहमान, अस्सलाम वालेकुम सब दोस्तों को खुश आमदीद। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। मैं हूँ राजा आसिफ महमूद। आज एक ऐसी जगह मौजूद हूँ जहाँ आप इंशाल्लाह ताला जब ये वीडियो आगे बढ़ेगी तो आप ज़रूर इस चीज़ को महसूस होंगे। यूँ तो अल्लाह ताला ने हर इंसान को अपनी जो नेमतें हैं उनसे नवाज रखा है, लेकिन कुछ लोगों को अल्लाह ताला ने कुछ नेमतें ऐसी होती हैं जो दूसरे लोगों से बढ़ कर दी होती हैं। दूसरे लोगों से अल्लाह ताला ने कोई भी नेमत है, किसी को बोलने का शर्फ है, किसी को गाने का हुनर है, किसी को नात गोई का शर्फ अल्लाह ने बख्शा है, किसी को अल्लाह ताला ने वो खुश नसीब लोग होते हैं जिनको अल्लाह ताला अपना कलाम की तिलावत का शर्फ अल्लाह ताला बख्शे, और एक ऐसी आवाज़ अल्लाह बख्शता है बख्शे जिससे सुनने वाले के कानों को महजूज़ हो और ऐसा महसूस हो कि वो आवाज़ कानों में रस बोलती जा रही है। मुझे आज शर्फ हासिल हुआ है नूर मस्जिद कलरसेदा में नमाज ज़ोर अदा करने का, और जो यहाँ के खतीब आज़म हैं नूर मस्जिद के, उनके साथ मुलाकात का एक शर्फ मिला। तो मैंने सोचा कि आप को उनकी आवाज़ से महजूज़ करा दें। यूँ तो मुख्तलिफ जो हमारे इलाके में प्रोग्राम होते हैं महफिल मिलाद के या किसी भी सिलसिले में कोई दुआया तकरीब होती है, वहाँ हम उनकी तलावत लाइव सुनते रहते हैं। काफ़ी दिनों से मेरे जहन में ये था कि उनकी इस आवाज़ को कैमरे की आँख के में रिकॉर्ड किया करके अपने चैनल पर पेश करूँ। तो मेरी मुराद आप समझ गए होंगे, जनाब किबला कारी अजमल कादरी साहब हैं, उनसे आज आपकी मुलाकात करवाते हैं और उनकी ज़बान में तलावत कुरान पाक का सुनने का सआदत हासिल करते हैं। जनाब जी अस्सलाम वालेकुम कारी साहब। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। कारी साहब, पहली बात तो यह है कि मैं खुशकिस्मत हूँ कि मुझे आज आपसे मुलाकात का शर्फ हासिल हुआ और यहाँ नूर मस्जिद में नमाज अदा करने का शर्फ हासिल हुआ। तो आपका शुक्रिया कि आपने टाइम दिया। बहुत आपका शुक्रिया जी, आप तशरीफ़ लाए, बहुत शुक्रिया। अच्छा कारी साहब, हम अक्सर आपको सुनते रहते हैं, मुख्तलिफ महफिल में आपको सुनते रहते हैं, आपकी तलावत से जो आप कलाम पाक पढ़ते हैं उससे महजूज होते रहते हैं। तो इस हवाले से आपसे थोड़ा सा ये सवाल करना चाहूँगा कि आपको कब ये रियलाइज़ हुआ कि मैं मुझे अल्लाह ताला ने ये आवाज़ ऐसी बख्शी है कि मैं तलावत कुरान पाक कर सकता हूँ, मैं इसको एक ऐसे अंदाज से पढ़ सकता हूँ कि जो हर किसी को ये शर्फ नहीं होता। हर कोई बोल तो सकता है, कुत्त गुजाई तो अल्लाह ताला ने दी होती है, लेकिन जो खसूसी तौर पर नात गोई है या तलावत कुरान पाक करने का सआदत है, शर्फ है, ये हर किसी को नहीं होता। आपको किस उम्र के किस हिस्से में ये महसूस हुआ कि मुझे अल्लाह ताला ने ये खसूसी अल्लाह ताला का मेरे ऊपर करम है जी? ये बात है 1979 या 8 की। अच्छा। जब मैं गिफ्ट के लिए जामिया वसिया रिजिया सुल्तान मोरगा में गया, वहाँ हिफ्स के आवाज़ किया, तो उससे पहले तो ऐसा कोई शौक़ या इस तरफ इतना नहीं था। हाँ, हिफ्ज़ का शौक़ था शुरू से, बचपन से, कि मैं कुरान पाक हिफ्ज़ करूँगा, तो तलावत का कोई इतना शऊर नहीं था। तो जब मदरसे में गया तो क्योंकि मदरसे में माहौल होता है हिफ्ज़ का, हिफ्ज़ करना और बच्चों को सुनना दीगर दोस्तों को, तो उसमें फिर वहाँ चूँकि माहौल ऐसा था कि उस वक्त वो कारी अब्दुल बासित साहब रहमतुल्लाह, आपकी मदरसे में बहुत सारे दोस्त जो हैं स्टूडेंट, वो उनकी उनकी उस वक्त होती थी छोटी वो ऑडियो कैसेट जिसमें डलती थी, वो छोटी टेप जिसे। अच्छा। तो वो टेप रिकॉर्डर का, टेप रिकॉर्डर। अच्छा। उस वक्त वो बहुत सारे स्टूडेंट उनको वो सुनते थे, तो मुझे शौक पैदा हुआ, फिर मैंने उनको सुनना शुरू किया। तो बेशक जो मेरे दिल में ये ख्वाहिश पैदा हुई या शौक़ पैदा हुआ तिलावत का, कि मैं तिलावत की तरफ आया, वो हज़रत शेख अब्दुल बासित रहमतुल्लाह की तिलावत सुनकर हुआ। तो उस हिफ्ज़ के दौरान ही फिर मैं क्लास में बैठा तो इसी तरह तर्ज़ लगाता रहता था, क्योंकि तजवीद तो नहीं पड़ी हुई थी, ना इतना शऊर था, ना इतना इल्म था कि रात क्या है और पढ़ना किस तरह होता है, क्या होता है, बल्कि इब्तदा में कुरान पाक में सादा गांव में पढ़ा हुआ था तो गलत ही पढ़ता था, जिस तरह आम जो लोग अक्सर गलत पढ़ते हैं। तो फिर उसके बाद फिर तजवीद पढ़ना और फिर इस तरफ, तो बेशक यही है कि कारी शेख अब्दुल बासित साहब की तिलावत सुनकर ही मैं इस फील्ड में आया हूँ। माशाल्लाह। जब आपने जिक्र किया कारी अब्दुल बासित साहब का, तो वो ज़माना था PTV का ज़माना था, बाकी ये चैनल इतने नहीं होते थे, आज तो यूट्यूब फेसबुक बहुत बेशुमार मीडिया में। तो मैं भी चूँकि उस वक्त स्कूल ज़माना स्कूल का ज़माना था, तो PTV देखते थे, तो PTV पर उनकी जो है वो तलावत हम सुना करते थे। तो आपने ज़िक्र किया मुर्गा का अभी, तो मुर्गा से आपने इसका जो, अच्छा
اچھا قاری صاحب، یہ جو تلاوت ہوتی ہے اس کے اندر آپ اتنی دیر تک سانس کو جو ہے وہ کیسے کنٹرول کر لیتے ہیں؟ بیسیکلی یہ مشق پر منحصر ہے. اچھا، جو بندہ مشق کرتا ہے، یہ سانس کا بڑھانا ایک پریکٹس ہوتی ہے، کرنا پڑتی ہے. وہ بندہ ریاضت کرتا ہے جسے اکیلے میں بیٹھ کر کے، ہر فن والا کرتا ہے، یہ فقط قاری نہیں ہے، نعت خوان ہے، کوئی علماء ہیں، علماء کو تو مطالعہ کرنا پڑتا ہے زیادہ. تو اسی طریقے سے اگر کوئی باقی جس طرح مثلا گانے بجانے والے ہیں یا اس طرح، وہ بھی اکیلے میں گھر میں بیٹھ کر کے باقاعدہ ریاضت کرتے ہیں. تو یہ ریاضت سے ہے، بندہ جتنی ریاضت کرتا ہے اور اس کے کچھ اسٹیپس ہیں کہ وہ اس طرح کر کے نا سانس کو بڑھانے کی کوشش کرتا ہے، تو یہ بیسیکلی پریکٹس ہے. اگر آپ جتنی پریکٹس کریں گے اتنا ہی آپ اس میں مہارت حاصل کر کے جائیں گے. تو باقی جو آواز ہوتی ہے، جیسے کہ ماشاء اللہ آپ کی آواز ہے، یہ تو خدا کی دین ہے، کیونکہ میں نہیں کر سکتا. اب مجھے بھی تو اللہ نے زبان دیا ہے، بولنا دیا ہے، لیکن میں تلاوت نہیں کر سکتا. ویسے اگر بات کرنا چاہوں تو میں گھنٹوں کر سکتا ہوں، لیکن یہ اللہ کی خصوصاً ایک کرم ہوتا ہے کہ آپ جیسے لوگوں پر، جیسے اللہ تعالیٰ نے کیا ہے. تو اچھا، تعلیم آپ نے حاصل کی، اس کے بعد آپ باقاعدہ طور پر جو امامت اور خطابت کا جو سلسلہ شروع کیا ہے، وہ کہاں سے شروع کیا، کون سی مسجد میں سب سے پہلے جواب؟ اچھا امامت کا سلسلہ جو ہے وہ مرغاہ سے ہی شروع ہے، چونکہ ابتدا وہاں سے کی تھی، اور پیر صاحب حضرت علامہ پیر غلام محی الدین صاحب سلطان دامت برکات ملالیہ، آپ سے آج تک وہی شفقت والا، وہی محبت والا تعلق ہے. آپ ہمیشہ شفقت فرماتے ہیں، اور اس کی وجہ سے آنا جانا بھی رہتا ہے. حالانکہ حفظ کے بعد پھر میں تجوید میں نے پڑھی، اور دوسرے مدرسے میں چلا گیا، پھر کراچی چلا گیا، اور اب یہاں پہ ایک عرصہ سے ہوں. تو پیر صاحب کے ساتھ وہ تعلق قائم ہے، تو پیر صاحب کی ہی حکم پر میں نے ابتدا ہی مرغاہ میں امامت سے کی. مرغاہ کی ایک مسجد تھی، وہاں ساتھ ہی آگے، تو امامت وہاں سے شروع کی ہے. اچھا، ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ آج کل کیونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے، کوئی چیز چھپی نہیں رہتی، تو کچھ ایسے بھی نعت خوان ہیں جن کو دیکھ کر، کہنا نہیں چاہیے لیکن میں کہوں گا، کیونکہ ایسے لوگوں کی حوصلہ شکنی ہونی چاہیے، وہ ایسے رنگ برنگے کپڑے پہن لیتے ہیں، طرح طرح کی اس طرح سے وہ نعت پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ سمجھ نہیں آتی کہ گا رہے ہیں یا نعت پیش کر رہے ہیں. حالانکہ نعت پڑھنا آپ کا تو ایک الگ ماشاء اللہ پروفیشن ہے، آپ تلاوت ہیں، لیکن سوال اس لیے کر رہا ہوں کہ آپ عالم بھی ہیں الحمد للہ، بچوں کو تعلیم بھی دیتے ہیں، تو وہ اس طرح سے پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ کچھ پتہ نہیں چلتا یہ گانے گا رہے ہیں. میں نے خود ایک ایسا کلام، مجھے ایک بندے نے واٹس اپ کیا کہ وہ بالکل وہ ریلیٹیو تھا انڈین ایک فلم کے گانے کے ساتھ. تو ایسے لوگوں کے لیے اگر آپ کوئی ہدایت کے لفظ فرما دیں. اصل میں یہ بنیادی طور پر سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو بندہ کوئی نعت پڑھ رہا ہے، وہ یہ سوچے دیکھے کہ وہ کس بارگاہ میں کھڑا ہے اور کس ہستی کی تعریف کر رہا ہے. نعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ہے. بے شک. تو اگر وہ یہ سمجھے اور سوچے کہ میں حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوں اور حضور کی تعریف کر رہا ہوں، تو بہت ساری بہتری کی امید ہے اور گنجائش ہے کہ وہ کر سکتا ہے. لیکن اصل میں ہوتا یہ ہے کہ ہمارے ہاں تربیت نہیں ہے، تربیت کی کمی کی وجہ سے. یعنی ایک نعت خوان ہے یا قاری ہے یا کوئی اور شعبے سے تعلق رکھتا ہے، وہ سیکھتا ہے اور سکھانے والا اس کو فقط وہ فن سکھاتا ہے. بالکل. اب اس فن کے ساتھ جو تربیت ہے وہ اس کی کمی ہوتی ہے، جس کی بنیاد پر پھر کوئی جب فیلڈ میں آتا ہے تو وہ تربیت نہ ہونے کی وجہ سے پھر وہ ایسے حرکات کرتا ہے یا ایسے چیزیں وہ اس کے سامنے آتی ہیں. تو میرا پیغام یہی ہے کہ ادب وہ عظیم بارگاہ ہے کہ جس کا سب سے زیادہ ادب کے مستحق ہے، تو اس کا ادب ملحوظ رکھا جائے کہ کھڑا ہونے والا حضور کی بارگاہ کا نعت پڑھنے والا، اسے سوچنا چاہیے کہ میں حضور کی بارگاہ میں اور حضور کی نعت پڑھ رہا ہوں. تو ادب جب اس کو سمجھ آئے گی تو پھر امید ہے کہ وہ مطلب کہ اس کے ذہن میں میں یہ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ایک مقصد ہونا چاہیے. جی. مقصد اس کو پتہ ہونا چاہیے کہ میں یہ کیوں پڑھ رہا ہوں. جی. جس ہستی کے لیے میں پڑھ رہا ہوں ان کا ادب و اداب کا کیا ہے، یہ چیزیں اس کو پتہ ہو، ان کے مقام کا اس کو پتہ ہونا. یہ نہیں کہ صرف پیسے آ کے لوگوں نے بیلیں شروع کر دیں تو میں اب اسی ماحول میں رنگ جاؤں، تو یہ شاید الٹا گناہ ہی اس سے میں پڑھ رہا ہوگا. یہ سوال میں نے اس لیے کیا کہ دیکھیں
آواز اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھی دی ہے، آواز ان کو بھی دی ہے، اور آپ اس آواز سے اس کا کیسے استعمال کر رہے ہیں اور وہ کیسے استعمال کر رہے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ماشاءاللہ بہترین اور خوبصورت آواز دیا اور آپ اس کا صحیح تعین کر رہے ہیں، صحیح انداز میں اس کا استعمال کر رہے ہیں، یہ بھی ایک سعادت ہوتی ہے۔ بس یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق ہے، توفیق ہے، جسے وہ توفیق دیتا ہے۔ آوازوں والے بہت سارے اس دنیا میں موجود ہیں، لیکن وہ یہ اس کا کرم ہوتا ہے کہ وہ اپنی ذکر کے لیے، اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کے لیے، اپنے کلام کی تلاوت کے لیے وہ کسی کو منتخب فرماتا ہے اور اسے اس کی توفیق دیتا ہے، تو یہ اس کا فضل اور اس کا کرم ہے۔ بے شک بے شک۔ اچھا، امید ہے کہ آپ قاری صاحب کی جو گفتگو ہے، اس طرح سے وہ ماشاءاللہ کلام پڑھتے ہیں، تلاوت فرماتے ہیں، اسی طرح آپ کی گفتگو میں بھی ماشاءاللہ ایک انس ہے، ایک مٹھاس ہے، اور الحمدللہ اچھی باتیں آپ کو سننے کو ملی ہیں اور سب کو موز باتیں۔ تو جس مقصد کے لیے آپ جانے جاتے ہیں، اگر ہم یہاں ہمیں ملاقات کا شرف ملا ہو اور ہم ان سے وہ ریکویسٹ نہ کریں، تو یہ بھی سننے والوں کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی ہوگی۔ ہمیں قاری صاحب سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ ہمیں تلاوت قرآن پاک سے سننے کی سعادت بخشیں، اور اپنی پیاری اور مخصوص آواز میں آپ ابھی قرآن آپ کے سامنے تلاوت قرآن پاک پیش کریں گے۔ تو جناب قاری صاحب سے میری درخواست ہے کہ قاری صاحب آپ پلیز تھوڑا سا ہمیں اپنی آواز سے محسوس کریں۔ جی جناب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبحان اللہ۔ وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ غَيْرَ بَعِيدٍ۔ سبحان اللہ۔ هَذَا مَا تُوعَدُونَ لِكُلِّ أَوَّابٍ حَفِيظٍ۔ ما شاء الله۔ مَنْ خَشِيَ الرَّحْمَنَ بِالْغَيْبِ وَجَاءَ بِقَلْبٍ ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود۔ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب ادخلوها بسلام من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود۔ بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر فصل لرب بك وانحر إن شانئك هو الأبتر۔ صدق الله العظيم۔ سبحان الله، ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله، سبحان الله۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی اس جو آواز ہے اس میں مزید اللہ برکتیں فرمائے۔ آمین۔ بہت شکریہ آپ کا ٹائم دینے کا، اور اسپیشلی اپنی اس خوبصورت آواز سے۔
اس خوبصورت کلام کو پڑھنے کا اور ہمارے قانون کو جو ہے جو آپ نے رس بولا ہے اس کے لیے میں دل سے آپ کو مشکور ہوں. آپ کا بہت شکریہ, آپ تشریف لائے اور مجھے اس قابل سمجھا. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کے ساتھ وابستگی نصیب فرمائے, آمین, اور قرآن کے پڑھنے کا اور سننے کا ذوق اللہ تعالیٰ عطا فرمائے, آمین, اور اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کو بھی قرآن کے ساتھ وابستگی نصیب فرمائے, آمین. اور یہ چونکہ ایک آپ کی وساطت سے, آپ کے چینل کی وساطت سے ایک پیغام ہے کہ چند دن پہلے سویڈن میں جو افسوسناک واقعہ ہوا ہے, بے شک یہ ہر ایک بندہ مذمت کرتا ہے, ہم بھی مذمت کرتے ہیں اور شدید مذمت کرتے ہیں اس گناہوں نے فعل کی. اللہ تعالیٰ ان کو نیست و نابود فرمائے, نشان عبرت بنائے رہتی دنیا تک. اور ایک تو ہم مطالبہ کرتے ہیں حکومت پاکستان سے کہ آپ حکومتی سطح پر اس کو احتجاج, فقط نہ احتجاج بلکہ اقدامات کریں, اور تاکہ آئندہ کوئی بدبخت یہ کسی بھی شاعر اسلام کی, قرآن کی یا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ادبی اور گستاخی کی ضرورت نہ کرے. تو ایک تو یہ ہے کہ ہم چونکہ یہ ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ ہم قرآن سے دور ہیں اور قرآن کی تعلیمات سے دور ہیں, اور یہ ہر کچھ تھوڑے عرصے کے بعد یہ جو دوسرے جو کفار ہیں وہ اس طرح کی گھنونی سازشیں کرتے رہتے ہیں, اور اس وقت پیغام یہ ہے کہ ہمیں قرآن کے ساتھ وابستگی اور اس کے دامن کو تھامنے کی ضرورت ہے, اس کے ساتھ تعلق کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے, اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تعلق کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. جب ہمارا تعلق جتنا زیادہ مضبوط ہوگا اتنا ہی ہم اس جیسے ایسے سانحات سے ہم محفوظ رہیں گے, اور اللہ تعالیٰ دوسرا میں مدد کے ساتھ ہمیں اپنے صفوں کو جو ہے وہ اتحاد پیدا کرنا, یہ چیز ہے, کیونکہ لوگ اب جو ہمارے دشمن ہیں ان کو پتہ چل چکا ہے کہ یہ متفرق ہیں, ان میں اتحاد نہیں ہے. ایسا ہی اگر اتحاد ہو تو کسی کو ضرورت نہیں ہو سکتی کہ وہ ہماری طرف. آپ نے بہت اچھا پیغام دیا, میں لوگوں سے یہ کہوں گا کہ ایسے لوگوں کی جو باتیں ہوتی ہیں ان کو ایک کان سے سن کے دوسرے سے نکالنا نہیں چاہیے, ان کو اپنے دل کے اندر لے کے جاؤ اور ان کو فالو کرنے کی کوشش کریں, تب ہی ہماری دنیا بھی سمجھ سکتی ہے اور آخرت بھی سمجھ سکتی ہے. جی بہت شکریہ جناب. اچھا جناب, آپ سب نے قاری صاحب کی گفتگو بھی سنی, آپ کی جو وجہ شہرت ہے یعنی کہ تلاوت قرآن پاک کا جو شرف آپ کو حاصل ہے, جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی خوبصورت اور میٹھی آواز عطا کی ہے, اس آواز میں آپ نے وہ اعلیٰ کلام بھی سنا, اور مجھے خوشی ہوئی آج قاری صاحب سے مل کر. ویسے تو ملتے رہتے تھے, کبھی یہ کسی پروگرام میں جا رہے ہوتے تو رستے میں ملاقات ہو جاتی تھی, کبھی کسی پروگرام میں ان کی تلاوت سن کر محظوظ ہوتے تھے, لیکن ملاقات کا شرف نہیں ہوتا تھا. آج اسپیشلی یہ سعادت حاصل ہوئی کہ ان کے پیچھے نماز بھی ادا کی اور ان سے ملاقات بھی ہوگی, میں ان کا پھر سے مشکور ہوں. آپ سب دوستوں سے یہ ریکویسٹ ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں, بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیو آپ کو اس چینل پر ملتی رہیں. انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں پھر کسی ویڈیو کے ساتھ نیکسٹ کسی ٹائم, تب تک لیے اجازت دیجیے. قاری صاحب آپ بھی یہ ہمارے دیکھنے والے ہیں, ان سے جب آپ کہہ دیں کہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور ضرور. جی یہ ہمارے انتہائی محترم حاج آصف صاحب ہیں, اور یہ خوبصورت پیغامات لے کر کے آپ کی خدمت میں آتے رہتے ہیں, تو ضرور ان کا چینل سبسکرائب کریں اور ان کی ویڈیوز دیکھیں, انشاءاللہ آپ کو معلومات بھی ملتی رہے گی انشاءاللہ. اور ایسی خوبصورت ویڈیو اور شخصیات مزید, میں تو اس کیٹیگری میں نہیں ہوں لیکن دیگر بہت سارے ایسے پیارے پیارے لوگ ہیں, ہمارے لیے اسی کیٹیگری میں ہے, تو پیارے پیارے لوگوں سے یہ آپ کو ملواتے رہیں گے انشاءاللہ. تو ضرور دیکھتے رہیے. تھینک یو, جزاک اللہ.